الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما برادران محترم سورہ الاحزاب کی ایک آیت کی میں نے تلاوت کی اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ ہے کہ اے صاحب ایمان بھائیو اللہ تعالی سے ڈر جاؤ وقولوا قولا سدیدہ ہمیشہ درست بات کیا کرو یصلح لکم اعمالکم اس سے آپ کے اعمال کو اللہ درست فرما دیں گے ویغفر لکم ذنوبکم تمہارے گناہوں کو اللہ معاف فرما دیں گے ومن یطع اللہ ورسولہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے فقد فاز فوزا عظیما اس نے بہت ہی بڑی کامیابی حاصل کر۔ اس آیت کریمہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کے موقع پر بھی پڑھتے، حدیث شریف میں ہے تین آیتیں پڑھی جاتی، ایک سورہ النساء کی ایک آیت جس میں تذکرہ ہے اولی الارحام رشتہ داروں سے نیک سلوک کا، ایک چوتھے سپارے کی آیت جس میں تذکرہ ہے خدا کے خوف کا، ایک یہ آیت سورہ احزاب کی جس میں تین باتیں ہیں، اللہ رب العزت سے ڈر جاؤ اور اچھی درست بات کہا کرو، اس سے اعمال کی اصلاح ہو جائے گی اور اس سے اللہ رب العزت گناہوں سے بچا لے گی۔ یہ زبان کی حفاظت اس کو ہم ایک عام چیز قرار دیتے ہیں لیکن فی الواقعہ یہ بات ایسی نہیں، اللہ رب العزت نے انسانوں پر جو احسانات کیے ہیں، ان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، اس کی وجہ سورہ بنی اسرائیل میں بیان فرمائے، فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ فَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، فرمایا ہم نے بنی آدم کو فضیلت دی ہے بے شمار باتوں میں، اس کو بحر و بر کی سواریاں دے دی، اس کو بہت اعلیٰ رزق دے دیا، بے شمار احسانات اللہ رب العزت کے ہیں جو انہوں نے انسانوں پر کیے۔ امام قرطبی نے ان چیزوں کا جائزہ لیا، کیا چیزیں ہیں انسان کے شرف کا باعث جو اس کو اشرف المخلوقات بناتی، ان میں فرماتے ہیں ایک شرف یہ ہے کہ زبان و بیان کی خوبی اللہ نے صرف انسانوں کو دی ہے، کہ ہم نظم و نثر میں بات کرتے ہیں، فصاحت و بلاغت سے کام لیتے ہیں، باقی ساری مخلوق اس سے بے خبر ہے، وہ نہ کتابت جانتی ہے نہ قلم سے لکھنا جانتی ہے، جتنی مخلوق ہے ساری براہ راست منہ سے کھاتی ہے، ہاتھ کے پوروں سے انسان کھاتا ہے۔ کرتبی کہتے ہیں ساری مخلوقات مفرد غذا کھاتی ہے، مرکب غذا صرف انسان کھاتا ہے، ساری مخلوق کے پاس سواری نہیں ہے، سواریاں اللہ رب العزت نے انسانوں کو دی، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ ویخلق ما لا تعلمون وعلی اللہ قصد السبیل ومنها جائر ولو شاء لہداکم اجمعین، فرمایا تمہارے لیے کئی قسم کی سواریاں، گھوڑے اونٹ خچر، فرمایا ایسی سواریاں جن کا ابھی تم کو معلوم نہیں ہے، اس میں ہیلی کاپٹر، اس میں ہوائی جہاز، اس میں بحری جہاز، فرمایا یہ بھی سب اللہ رب العزت نے انسانوں کے لیے بنائے، تو انسانوں پر جو اللہ کے بے شمار احسانات ہیں ان میں ایک بہت بڑا احسان یہ بھی ہے کہ اللہ نے زبان ہمیں عطا فرمائی۔ قرآن مجید میں الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان، الرحمن جس نے قرآن نازل کیا، وہ جس نے زبان و بیان کی خوبیاں انسان کو عطا کی،
اللہ کی بے شمار رحمتوں میں سے، اس کی کرم فرمائیوں میں سے ایک بہت اہم بات یہ ہے کہ اللہ نے زبان عطا فرمائی. یہ زبان دونوں کام کرتی ہے، یہ جنت میں بھی لے جانے والی ہے، یہی زبان انسان کو جہنم کی طرف لے جانے والی. جو فکرے ہم بولتے ہیں اگر وہ اللہ کی رضا کے ہوں، وہ فکرے اللہ رب العزت کے احکام کے مطابق ہوں، جنت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے. اور اگر کفر یا کلمات کہے جائیں، اس کی ادائیگی بھی زبان سے ہوتی ہے، اس سے جہنم کا راستہ قریب ہو جاتا ہے. کئی دوست یہ سوچتے ہیں کہ ہم جب کوئی بات چیت کر رہے ہوں، ہم یہ خیال رکھتے ہیں کہ ہمارا کوئی بزرگ ہماری بے تکلف گفتگو نہ سن لے. چند دوست بیٹھے ہوں ہم خیال، بڑی فضول گفتگو بھی ہو جاتی ہے، گندے مندے لطیفے ہو جاتے ہیں، جھوٹ موٹ کی باتیں ہو جاتی ہیں، غیبت کی بات ہو جاتی ہے، لیکن اس طرح ہم کرتے ہیں کہ کسی بڑے بزرگ کو پتہ نہ لگے، والد صاحب کو معلوم نہ ہو، بڑے بھائی جان نہ دیکھ لیں، جن کی نگاہ میں ہم بڑے معزز ہیں، ان کے سامنے ہم فضول لفظ نہ بولیں، اس سے ہماری عزت میں فرق آئے گا. بے شک کوئی آدمی اگر حاضر ہے تو سنتا ہے، موجود نہیں ہے تو اس کو کیا خبر کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. ایک ہی ہستی ہے جس کو ہر چیز کا پتہ ہے. وہ چاہے کہیں آپ بات کریں، تاریکی میں کریں، روشنی میں کریں، تنہائی میں کریں، سرے بازار کریں، وہ اس کو اس کی خبر ہوتی. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار. یہ سارے بیریئر تو ہمارے لیے ہیں کہ ہم کبھی تاریکی میں نہیں دیکھتے، روشنی ہی کی ضرورت ہے، رات کو بے خبر. فرمایا اس کو سب خبریں ہیں، اس کے لیے برابر ہے روشنی ہو، تاریکی ہو، تنہائی ہو، بزم عام ہو، وہ ہر ایک کی بات کو سن لیتا ہے. ہم اپنی فضول باتیں لوگوں کی نگاہوں سے بچ سکتے ہیں، اللہ سے کوئی بات ہماری مخفی نہیں ہو سکتی. قرآن مجید میں ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. جو ہی انسان کی زبان سے کوئی لفظ نکلتا ہے، اللہ کے نگہبان فرشتے اس کو ریکارڈ کر لیتے ہیں، ایک ایک لفظ کا ریکارڈ ہو رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب نامہ اعمال لوگوں کو پیش کیا جائے گا، وہ کہیں گے ایک بات نہیں چھوڑی گئی، ایک سب کچھ کہاں سے آ گیا، ایک ایک چیز کا ریکارڈ ہو جاتا ہے. دونوں اللہ کے سٹینو گرافر فرشتے جو ہمارے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک ایک چیز کو ریکارڈ کر رہے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان چیزوں کے بارے میں امت کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہتے تھے جن کی اہمیت بڑی. عبادات میں جتنی اہمیت نماز کی ہے، کسی اور عمل کی نہیں. قرآن مجید میں سینکڑوں مرتبہ اس کا تذکرہ ہے، جتنی اہم بات ہو اتنی ہدایات دی جاتی ہیں. یہ زبان بڑی اہم ہے، اس نے اعمال کے بڑے سفینے ڈبو دیے. یہ ہے تو ایک کھوکھلا سا عذر، ایک معمولی سا عذر ہے، اتنا اہم ہے کہ اعمال کا بیڑا غرق کرنے میں کفریہ کلمہ ایک بول دو، اس میں انکار ہو اللہ کی وحدانیت کا، اس میں انکار ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا، اس میں انکار ہو ختم نبوت کا، اس میں اور تہمتیں وغیرہ یا غیبتیں کی جائیں، اعمال کا جنازہ نکل جاتا ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس زبان کی حفاظت کی بڑی تلقین فرماتے. یہ انسانوں کو حیوانوں سے ممتاز کرتے ہیں. انسانوں اور حیوانوں میں بڑا فرق یہ ہے کہ وہ تو زبان سے آ رہی ہیں، وہ کوئی گفتگو ان کی اشارات کی زبان میں ہوتی ہوگی. یہ فصاحت و بلاغت، یہ اظہار جذبات، یہ مسرت و شادمانی کے کلمے، یہ تہنیت و مبارکباد کے الفاظ انسان اپنی زبان سے ہی ادا کرتا ہے. اللہ کی تسبیح و مناجات، اللہ کی حضور دعائیں، تلاوت قرآن مجید، درود شریف کا ورد، یہ سب چیزیں انسان کی زبان سے ہوتی. اس لیے یہ ایک معمولی آلہ نہیں ہے،
یہ تو ایک بہت بڑا سہارا ہے اعمال کو حاصل کرنے کا، نیکیاں کمانے کا ایک بہت ہی عظیم چیز ہے جو اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائی۔ زبان ہی ایسی چیز ہے جس سے ذائقہ کا پتہ لگتا ہے کہ چیز کڑوی ہے، چیز میٹھی ہے، ترش ہے، یہ کیسی ہے، اس کا اندازہ انسان کی زبان سے ہوتا ہے۔ ایسے ہی اندازہ ہوتا ہے ایمان کی کیفیت شیریں ہے، کیا اس کا ایمان کچا ہے، کیا اس کا ایمان مشکوک ہے، انسان کی زبان سے ہی بات کا پتہ لگتا ہے۔ قاضی نے کہا ہے جب تک کہ آدمی نہیں بولتا خاموش رہتا ہے، عیب و ہنرش نہ ہو تباشد، اس کے عیب چھپے رہتے ہیں۔ ایک آدمی اگر خاموش بیٹھا ہے کسی کو کیا پتا کہ کون کہ بڑا عالم و فاضل ہے، بڑا جاہل ہے یا کس قسم کا انسان ہے، جب تک کہ بات نہیں کرتا کسی کو آگاہی نہیں ہوتی کہ صاحب کا مقام مرتبہ کیا ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے اس زبان کی حفاظت کے لیے یہ بات فرمائی ہے کہ یاد رکھنا جو لفظ تمہاری زبان سے نکلے گا اللہ کے نگہبان فرشتے اس کو ریکارڈ کرنا۔ حدیث شریف میں ایک چیپٹر ہے حفظ اللسان کے بعد نماز زبان کی حفاظت کا ایک پورا چیپٹر، اس میں ایک حدیث ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ آپ سوالات پوچھتے تھے، لوگ سوچ کر جواب دیں، جب وہ جواب بننا پڑتا تو خود زبان رسالت سے بیان فرماتے تاکہ سوال و جواب سے تفہیم عبارت ہو جاتی ہے، معاملہ کلیئر ہو جاتا ہے اور صاف سمجھ آئے۔ آپ نے پوچھا بتاؤ دین میں سب سے اہم معاملہ کیا ہے، صحابہ وہ ادب کے ایک کیا کہیے مجسمہ تھے، خاموش ہو گئے۔ فرمایا اللہ و رسولہ عالم، اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں کہ دین کی اہم ترین چیز ہے کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا حفظ اللسان، فرمایا زبان کی حفاظت کرنا دین کی اہم ترین بات ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ دل کی حالت درست نہ ہو، دل کی حالت درست نہیں ہو سکتی جب تک کہ زبان درست نہ ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سارے اعضائے جسم انسانی صبح کے وقت زبان کی خدمت میں حاضر ہوتے اور کہتے ہیں تو ہماری سردار ہے، دل، یہ دماغ، اعضائے جسم انسانی سارے پھر کہتے ہیں ہماری سردار اے زبان تو ہے، اگر تو درست رہے گی ہم بھی درست رہیں گے، اگر تو خراب ہو گئی ہمارا بھی بیرا جائے۔ اس لیے آپ نے فرمایا حفاظت زبان ایک اہم ترین چیز۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے کہا تھا اوصنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھ کو وصیت فرمائیے کہ کن کن چیزوں سے میں بڑا بہت محتاط رہوں، احتیاط کرتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف باتیں ان کو فرمائیں، پھر فرمایا کف علیک ھذا، اس زبان کو روک لے، اس زبان پر قابو پا لے۔ صحابی نے پوچھا اینا لمواخذون بما نتکلم بھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم زبان کی وجہ سے پکڑے جائیں گے، میں اپنی زبان پر کنٹرول کر لوں کیا زبان سے کچھ جرم سرزد ہو جائیں گے جس سے پکڑے جائیں گے؟ فرمایا یاد رکھو جہنم میں جب تم کو پھینکا جائے گا منہ کے بل پھینکا جائے گا تاکہ زبان اپنی کھیتیاں کاٹ لے۔ زبان کی کھیتیاں کیا ہیں؟ مسخارے، کذب و افترا، جھوٹ باتیں، غیبت کی باتیں، بہتان کی باتیں، کفریا کلمات، لچر مچر گفتگو، گندے لطیفے، یہ سب زبان کی کھیتیاں ہیں۔ تو میں اس لیے منہ کے بل انسان کو جہنم میں ڈالا جائے گا تاکہ زبان اپنی کھیتیوں کو کاٹ لے۔ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، ایک اہم ترین آلہ ہے۔ اس لیے درست بات کہنا قرآن میں کئی جگہ ہے، قرآن مجید میں ایک جگہ آتا ہے کہ بنی اسرائیل کے ساتھ ایک معاہدہ طے پایا،
اللہ رب العزت فریق اول بنی اسرائیلی فریق ثانی، وہ دس نکات پر بات کی طے ہوں. ان میں سے ایک یہ تھا کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں کرنی، ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا ہے. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں سے اچھی گفتگو کرنی ہے. اچھی گفتگو یہ اس معاہدے کا حصہ ہے جو اللہ رب العزت اور بنی اسرائیل کے مابین قرار پایا. گفتگو انسان کے اختیار میں ہے، اچھی کرے یا بری کرے. اچھی گفتگو جو ہے یہ بہت ہی پسندیدہ عمل ہے، اور بری گفتگو سے پناہ مانگی گئی. ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا ایک دوست ان کے گھر ملنے کے لیے آیا. وہ صبح کے وقت اپنے گھر پر نہیں تھے. ان کے اہل خانہ نے کہا مسجد میں ہوں. یہ ان کے دوست مسجد میں تشریف لے آئے کہ اپنے دوست ابو ذر سے ملاقات کرنی. ایک کونے میں بیٹھ کر ذکر اذکار میں مصروف. اس نے کہا بھائی ابو ذر، اتنی بھی کیا تنہائی کہ دن کے وقت جو مصروفیت کا وقت ہے آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے. انہوں نے روضہ اطہر کی طرف اشارہ. مسجد نبی کا مقام تھا، روضۃ النبی سامنے تھا. کہنے لگے مجھے اس صاحب قبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر، تنہائی برے ہم نشینوں سے تنہائی بہتر، لیکن اچھے ہم نشین تنہائی سے بہتر. اگر دوست اچھے نیک ہوں، مین از نون بائی دا کمپنی ہی کی، آدمی تو اپنی صحبت سے پہچانا جائے. اگر نیک و کار لوگوں کا مجمع ہو، یہ تنہائی سے بہتر ہے. اور اگر لوگ ایسے ہوں جو کسی نہ کسی صورت گناہ میں ملوث کر لیں، ہم غیبت نہ بھی کریں سن ہی لیں. سمعون للکذب اکالون للسوء، اللہ نے ان یہودیوں کا فرمایا ہے کہ یہ جھوٹ سننے والے اور اس طرح حرام کھانے والے. سننا بھی برا، سنانا بھی برا. فرمایا اس لیے میں یہاں اللہ اللہ کر رہا ہوں کہ میں ایسی سوسائٹی میں نہ بیٹھوں جس میں گناہ میں ملوث ہو. دوسری بات فرمانے لگے، اس صاحب قبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے ابو ذر، خاموشی بری گفتگو سے بہتر ہے، لیکن اچھی گفتگو خاموشی سے بہتر. اگر زبان پر کنٹرول نہیں ہے، کوئی نہ کوئی جملہ غلط نکل ہی جانا ہے، اس پر گرفت ہونی ہے، اس لیے اپنی زبان کو روک لے، لیکن اچھی گفتگو کر. اس کا صلہ اللہ رب العزت بہت دینے. ایک روز صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زبان کو کھینچ رہے، سیدنا عمر پاس سے گزرے. پوچھا بھائی یہ کیا کر رہے ہو؟ فرمایا اسی نے گھاٹ گھاٹ کا پانی پلایا ہے، اس کو کھینچ رہا. ان کو زمانہ قبل اسلام کی باتیں یاد آتی ہوں گی کہ کیسے کیسے کلمے اس زبان سے نکلے. فرمایا اس کو کھینچ رہا ہوں، اس کو میں توجہ اپنے اعضائے جسم انسانی کو متوجہ کرتے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بات اس زبان سے نکل جائے. قرآن مجید میں آتا ہے کہ ایک شخص نے عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ گفتگو میں کوئی فضول کلمات کہہ دی جو بڑے غلط قسم کے تھے. آپ نے ارادہ فرما لیا کہ اس کو ٹھیک کرنا ہے. سورہ بنی اسرائیل میں یہ آتا ہے، فرمایا وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا. فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بندوں سے کہہ دو اور اچھی بات کیا کر، اس لیے کہ بری بات سے شیطان لوگوں میں جھڑپ کرا دیتا ہے. يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ اِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا، بے شک یہ شیطان انسانوں کا باطیا کھلم کھلا دشمن. آپ اگر توجہ فرمائیں دیکھیں دنیا میں کتنے جھگڑے ایسے ہیں جو زبان سے شروع ہوتے. گھروں میں جب معاملات بگڑ جاتے ہیں، ظاہر ہے ہاتھا پائی تو شروع نہیں ہوتی. گھر کی بہو سے کوئی بات نکل گئی، کوئی بیٹے سے کوئی بات نکل گئی، گھر میں رشتے دار آئے ہوئے ہوں، شادی بیاہ کا موقع ہو، کوئی بات چیت ایسے ہو گئی، سارا کھانا پینا بھول جاتا ہے. وہ باتیں یاد رہتی ہیں، کہتے ہیں دل پر زخم ہو گیا، بہو کے منہ سے کیا کلمہ نکل گیا. ہم جب گرفت کرنے پہ آتے ہیں،
زبان کی باتوں ہی کو پکڑ لیتے ہیں. عربی میں ایک شعر ہے, وَيَسَّرَ اللَّهُ لِمَن أَرَادَ قِتَالًا وَيَسَّرَ اللَّهُ لِمَن أَرَادَ فَتَحًا, کہ یہ زبان ہی آلہ قتل ہے, یہ زبان ہی فتاحت کا باعث, چاہے اس آلے کو قتل و غارت کے لیے استعمال کر لو. فرمایا جب انسان پھسل جاتا ہے تو انسان کے جسم کو چوٹ لگتی ہے, فرمایا زبان کی پھسلن سے مشرق کو مغرب جتنے فاصلے پر چلا جاتا ہے. زبان کی پھسلن کیا ہے؟ کوئی کفر کا کلمہ نکل گیا, خدا جانے کیا حشر ہوگا. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, طوبی لمن ملک لسانہ, خوش خبریاں ہیں اس کے لیے جس کی زبان اس کے قابو میں ہے. اللہ کے نبی خوش خبریاں دے. ایک حدیث میں تین باتوں کی طرف اشارہ فرمایا, فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ, فرمایا جو آدمی اللہ اور اس کے روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ ہمسائے کا احترام کرے. فرمایا جو آدمی اللہ پر اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ مہمان کا احترام کرے. پھر فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیسمو, فرمایا یاد رکھو جس کا ایمان ہے روز آخرت پر اور اللہ کریم پر اس کو اچھی بات کہنی چاہیے, او لیسمت یا اس کو خاموشی اختیار کر دینی چاہیے. اگر تندرست زبان منہ سے نہیں نکلتی تو خاموشی ہی اختیار کرنا بہتر ہے. کسی بڑے عارف کا یہ قول ہے, وہ شعر کی صورت میں تھا, وہ یہ ہے, وہ عربی شاعر کا وہ شعر یہ ہے کہ مجھے خاموشی اختیار کرنے میں کبھی ندامت نہیں ہوئی, جب شرمندہ ہوا ہوں بول کر ہوا. کہ اگر انسان خاموش رہے کیا ندامت کا باعث, کیا کس چیز پر آپ کی گرفت ہوگی, کوئی پکڑنے والی چیز نہیں ہے. کہتے جب بولا ہوں کسی نہ کسی بات پر شرمندگی ہو ہی گئی. اس لیے اس زبان کی حفاظت اسلام میں ایک اہم ترین چیز. اس زبان کے بارے میں جب کبھی اچھے کلمات زبان سے نکل جائیں وہ آسمانوں پر کتنی اور بھگت ہوتی. حدیث میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کرا رہے, آپ رکوع سے اٹھے, فرمایا سمع اللہ لمن حمیدہ, اس کا جواب یہ, ربنا ولک الحمد, ایک ساتھی کی زبان سے نکل گیا, حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی. آپ نے نماز مکمل فرمائی, پوچھا کون صاحب پیچھے بولے تھے, وہ جو بولے تھے خاموش ہو گئے کہ شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوں کہ تم نے نماز میں خلل پیدا کر دیا. وہ جب خاموش ہوئے تو آپ نے فرمایا بولتے کیوں نہیں, میں دیکھتا تھا کہ دو فرشتوں کی آسمان کی طرف دوڑ لگ رہی تھی کون یہ کلمات پہلے پہنچاتا ہے. اللہ تو براہ راست سن لیتے ہیں, وہ بھی دونوں اتھلیٹ وہ آگے آگے جانے کی کوشش کر رہے تھے کہ اللہ رب العزت کو یہ کلمات سنا دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی زبان سے وہ کلمے نکلے تھے جس میں اللہ کی عظمت بیان کی گئی, وہ ہر ایک چیز کا اجر لکھتے ہیں, یہ ہے یہ ہے, ان کے قلم ٹھہر گئے. فرمایا اللہ کیا لکھیں, فرمایا رہنے دو میں خود ہی لکھ لوں. ایسے ایسے کلمات زبان انسان کی زبان سے نکل جاتے ہیں جس کا کوئی حساب نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کسی آدمی کی گرفت نہیں فرمائی تھی جب یہ فتح مکہ ہوئی, آپ نے سب لوگوں کو آزاد کر دیا. قرآن مجید میں آتا ہے, حدیث میں بھی اس کا تذکرہ ہے, آپ نے پوچھا تھا ان اہل مکہ کو آج کس سلوک کی توقع رکھتے ہو, انہوں نے کہا انت الکریم و ابن الکریم, آپ تو بڑے کرم فرما ہیں, کرم فرما کے بیٹے اور پوتے. میں اچھا انتم جاؤ تم سب آزاد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار آدمیوں کو حدر الدم کرا دی, فرمایا ان کا خون مباح ہے ان کو قتل کر دو. ان میں ابو سفیان ابن حارث حضور کا چچیرا بھائی, یہ ایسے شعر لکھتا تھا اسلام کے خلاف, اللہ رب العزت کی کتاب کے خلاف, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف. کہ یہ اس کو
یہ کیسی کیسی فضول باتیں کرتا ہے. حضرت عمر نے فرمایا اجازت دو اس کے سامنے کے دانت نہ توڑ دوں کہ تاکہ اس کی زبان سے ایسے کلمے کبھی نکل نہ سکے. اللہ کے نبی نے جانی دشمنوں کی گرفت نہیں فرمائی. اللہ کے ان دشمنوں کو جو اپنی زبان دانی سے غلط کام کرتے تھے فرمایا ان کو قتل کر دو. یہ اور واقعہ ہے کہ جب اس کے قتل کے آرڈر ہو گئے حدیث میں آتا ہے وہ اپنے بیٹے کے ساتھ صبح صبح نکلا. اس کا اکلوتا بیٹا تھا اس کو ساتھ لے کر باہر نکلا تو آگے عباس ابن مطلب ملتے. اس کی بھی چچا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا کامن انکل دونوں کے چچا. اس نے کہا چلو میں تمہیں محمد رسول اللہ کے پاس لے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے. حضرت عباس نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھائی حاضر ہو. چہرہ انور ایک طرف کر لی, یہ اس طرف آیا تو چہرہ دوسری طرف فرما لی. پھر وہ رونے لگا کہ میری اس بد زبانی سے میرے قتل کا حکم ہو گیا. بیٹے کو حضور کی جھولی میں بٹھا دیا کہ اے بیٹا تمہاری تربیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے, آپ دیدہ ہو گئے اس کو بھی معاف کر. لیکن یہ وہی ہے جس کی زبان کے الفاظ بولے ہوئے ناگوار گزرے. جب یہ اہل مکہ شیر کہتے فضول لقب باتیں کرتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ شریف آئے تو آپ بڑے اس میں پریشان تھے کہ اس کی پروپیگنڈا ویلیو زبان کی بڑی. آپ نے اہل مدینہ سے پوچھا کہ بھائیو اور تم میں شاعر کوئی نہیں ہے جو ان شعرا کے شعروں کا جواب دے؟ حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ آ گیا. تاریخ ادب عربی میں ہے, یہ حسن زیات نے لکھی. وہ کہتا ہے کہ بڑا مجمع تھا, حسان آگے آگے اور زبان نکالی اور وہ اپنی ناک پر پھیرنے لگے, بڑی لمبی زبان تھی. کہنے لگے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے وہ زبان دی ہے کہ جو میں اگر کسی کے سر پر رکھوں گنجا ہو جائے اور پتھر پر رکھوں تو پتھر پھٹ جائے. حکم فرمائیں کیا ہے؟ فرمایا ان کے فضول باتوں کا جواب دو شیروں. پھر ہاتھ اٹھا کر دعا فرمائی اللہم اجزہ بروح القدس, اے اللہ کافیہ پیمائی میں روح القدس جو وہی لے کے آنے والا فرشتہ ہے وہ تیری مدد کرے. پھر انہوں نے وہ اشعار کہے, وہ سب سے پہلا شعر یہ تھا الا بلغ ابا سفیان عنی فلا تشمت عیون الشامتین, میں آپ پہنچا دو ابو سفیان ابن حارث کو میری یہ بات, اب شماتت کرنے والوں کی آنکھیں ٹھنڈی نہیں ہیں. فرمایا اس کے اشعار ایسے ہیں اشد من رشک نبل, تیروں کی بچھاڑوں سے زیادہ سخت ہے. یعنی یہ زبان جو تھی اس کے غلط استعمال پر اللہ کے نبی نے گرفت فرمائی, جان کے دشمنوں کو معاف کر دیا, لیکن زبان سے جو دل آزاری کرنے والے لوگ تھے ان کو معاف نہیں. بے شمار چیزیں زبان سے ہی ہوتی ہیں, بہت باتیں درگزر فرماتے, زبان کی بہت باتوں کا فوراً نوٹس لیتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ سے کہا تھا کہ تمہارے پاس دو سواریاں ہیں, ایک سواری تم حفصہ کو دے دو, صفیہ کو دے دو. انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے کہا اس چھوٹے قد والی یہودن کو دے دوں؟ چہرہ انور غصے سے سرخ ہو. انہوں نے مائی صاحبہ نے پوچھا کون سی بات میں نے ایسے تلخ کر لی آپ کے چہرے پر غصے کے آثار نمودار ہو گئے؟ فرمایا اگر تمہاری یہ بات سمندر میں ملا دی جائے سمندر کڑوا ہو جائے. یہ باتیں ایک بات زبان سے نکلی ہوئی سمندر کڑوا ہو. ہم کبھی جائزہ لیتے ہیں کتنی باتیں ہر روز گھر میں ہو جاتی ہیں, کیا کسی کی دل آزاری نہیں ہوتی؟ کیا یہودن کہنے سے اتنی دل آزاری کے سمندر کڑوے ہو جائیں؟ کیا ہماری گاڑیوں سے مٹھاس پیدا ہو جاتی؟ اس لیے بے شمار گناہ ایسے ہیں جو زبان سے ہوتے ہیں اللہ کے نبی نے روکا ہے. فرمایا کوئی آدمی کسی کو مذاق نہ کرے. قرآن مجید میں ہے لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهم ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالفاظ بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون.
فرمایا کوئی کسی کو مذاق نہ کرے, لوگ حدوں کو پھلانگ دیتے ہیں, نہ عورتیں عورتوں سے نہ مرد مردوں سے, کوئی کسی کا برا نام نہ رکھے, کوئی کسی کو تانا نہ دے, کوئی کسی کی غیبت نہ کرے. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ, کیا تم میں سے کوئی پسند کرتا ہے کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ اس لیے بے شمار گناہ ایسے ہیں, تانا دنی کسی کو تانا دینا, قد و قامت کا تانا دینا, حسب و نسب کا تانا دینا, غربت و افلاس کا تانا دینا, ذات پات کا تانا دینا, یہ سب اس نام میں ممنوع ہے اور یہ سارے گناہ انسان کی زبان سے ہوتے ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, وہ بڑا خوش نصیب ہے جس کی زبان اس کے قابو میں ہے. برادران محترم, بھائی کا حکم تھا سلیم راؤ صاحب کا کہ اس موضوع پر بات کی جائے. یہ اس لیے کہ رمضان میں انسان کافی اپنی زبان کو کنٹرول کر لیتا ہے. آپ دیکھیں کہ کسی آدمی نے وضو کیا ہوا ہو, خالی وضو, تو حالات پیدا ہو جائیں گالی نکالنے کے, کیونکہ عموماً کافی مشق ہوتی ہے گالیوں کی, آدمی احتیاط کرتا ہے کہ میں باوضو ہوں اور انشاءاللہ نماز کے بعد بات کریں گے. تو اب سارے مہینے میں بڑی پریکٹس ہو جاتی ہے زبان کو سنبھال. اے کاش سارا سال یہ عمل لے, سارا سال بے شمار آفتوں سے بچ جائیں, اور اگر کوئی نیکیاں نہیں ہوتی اور برائیوں سے بچ جائیں. وہ کیسی خوبصورت بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ نے فرمایا صحابہ کو کہ تم لوگوں کو فائدے پہنچاؤ, لوگوں کو مالی امداد ان کی کرو. ایک صحابی کہتے ہیں کہ پیسے نہ ہوں کیسے امداد کریں, فرمایا اچھا اپنے ہاتھ سے ان کی کو خدمت کر دیا کرو. اس نے کہا اس کی بھی توفیق نہ ہو, امر بالمعروف و نیکی کا حکم ہی کر دیا کرو. انہوں نے کہا اس کی توفیق بھی اگر نہ ہو تو کیا کرے, اور فرمایا اپنے شر سے ہی لوگوں کو بچا لو. اور کوئی نیکی نہیں کر سکتے, وہ شر ہی نہ کرو, لوگوں کو محفوظ رکھو. حضرات محترم, ہم اپنی زبان سے ایسے الفاظ نکالتے ہیں, گھروں کا سکون برباد ہو جاتا ہے. گھروں کی جتنی لڑائیاں ہیں اس کے پیچھے دیکھ لیجئے, سوائے بس زبانی کے کوئی چیز نہیں نکل. جب کبھی غیبت کا راز فاش ہو جاتا ہے, رشتے داریاں ٹوٹ جاتی, جب اعمال پیش ہوں گے میں وہ سارے کذب و افترا, وہ سارے بہتان تراشے ہوئے سامنے آئیں گے. یہ اس سفینے کو دبو دیں گے اعمال کے ذریعے. اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے ہم اپنی زبانوں کی حفاظت کریں, اس سے ایمان کی حفاظت ہوگی, اس سے گھر آباد ہوں گے, اس سے دوستیاں پروان چڑھیں گی, اسلامی اخوت اور بھائی چارہ پڑھے. اللہ رب العزت ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.